یہ کچھ عرصہ پہلے ایک ہمارا فوجی بارڈر کراس کر جاتا ہے اور وہاں ایک سکھ فیملی نے اس کو گرفتار کر دیا, اپنے گھر میں لے گئے کہ یہ کوئی سمگلر ہے اور صبح اپنی آرمی کے سپرد کریں گے. جب رات کا پچھلا پہر ہوا تو وہ شخص کہتا ہے جس کمرے میں مجھے مقید کیا گیا اس کی کھڑکی پر ایک بوڑھی عورت ظاہر ہوئی جس کے چہرے پر جھریاں تھیں اور بڑھاپے کے آثار بڑے نمایاں تھے. میں نے دیکھا تو وہ گھول کے میری جانب دیکھ رہی تھی. میں نے اس کو کہا کہ کیا ماجرا ہے, تو اس نے غصے سے اور نفرت کے انداز سے میری جانب دیکھ کر کے کہا کہ ہم نے پاکستان تمہیں اس لیے بنا کے دیا تھا کہ وہاں سمگلنگ کرو. تو وہ کہتا ہے میں نے اس کو کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سمگلر نہیں ہوں, میں تو فوجی ہوں, اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان تم سکھوں نے کب بنایا تھا؟ سکھوں نے تو پاکستان کے بنتے ہوئے جو ظلم کیے تھے وہ ہم آج تک نہیں بھولے. ماؤں کی گود سے بچے چھینے گئے اور انہیں کرپانوں کی نوک پہ چڑھایا گیا اور پھر پٹک کے زمین پہ مارا گیا. وہ دن کتنے دردناک تھے. کیا پاکستان کو ایسے ہی مٹا لیا جائے گا؟ اس کی بنیادوں میں 10 لاکھ شہیدوں کا خون ہے. یہ پاکستان جو ہے یہ ریت کے اوپر نہیں بنا ہوا کہ اس کو جو مرضی مٹا لے. مشکل وقت ضرور ہمارے اوپر اس وقت ہے, اور اس کا سبب یہ ہے کہ ہمارے کار پرداز اور ذمہ دار اپنی ذمہ داریاں ادا نہیں کر رہے, اور عوام بھی غفلت کی نیند سو رہے ہیں, علماء نے بھی اپنے منصب کو چھوڑ دیا ہے, اور اس وقت ملک کے اوپر جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے. لیکن یہ ملک کچی بنیادوں پر نہیں, 10 لاکھ شہیدوں کے خون کے اوپر قائم ہوا تھا. سکھوں نے جس انداز کے ساتھ گھر لوٹے تھے, میں اس شخص کی خود کہانی سنی ہے, آج بھی وہ زندہ ہے. کہتا جب ہم واپس پلٹے ہجرت کرتے ہوئے تو سکھوں کا ایک جتھا ہمارے اوپر حملہ آور ہوا, تو ہم نے ایک کماد کے کھیت میں چھپ کر کے اپنی جان بچائی. ایک بچہ تھا جو روتا تھا, اور سارے قافلے والے گھورتے تھے اس کی ماں کی طرف کہ یہ بچہ ہمیں پکڑوا دے گا اور ہمارا پتہ دے دے گا. تو اس کی ماں نے اپنے ہاتھوں سے اس بچے کا گلا گھونٹ دیا. پاکستان یوں ہی نہیں بنا, پاکستان کی بنیادوں میں کتنا خون ہے اور پاکستان کی بنیادوں میں کتنا لہو ہے. جو راستے ہندوستان سے پاکستان آتے تھے ان میں کوئی کنواں ایسا نہیں تھا جس میں مزید لاشیں گرانے کی گنجائش باقی رہی ہو, اس لیے کہ جب سکھ مسلمان جوان لڑکیوں پر حملہ آور ہوتے تو وہ کنوں میں چھلانگے لگا کے اپنی آبرو کی حفاظت کرتی. یہ ان لوگوں سے پوچھیں جنہوں نے یہ سفر کاٹے ہیں, جنہوں نے وہ لمحے دیکھے ہیں. تو شخص نے کہا کیا تم نے پاکستان بنایا تھا؟ تم نے تو ماؤں کی گود سے بچے چھین کر کے کرپانوں کی نوکوں پہ چڑھائے تھے. تو وہ عورت روئی, اس نے کہا کہ جب پاکستان بنا تو کتنی عورتیں تھیں جو سکھوں کے ہتھے چڑھ گئیں, ان بد نصیب عورتوں میں سے ایک عورت میں بھی ہوں, اور اب بدقسمتی سے ان کے بیٹوں کی ماں ہوں, لیکن ابھی تک اللہ کے فضل سے مسلمان ہوں اور راتوں کو چھپ چھپ کے نماز پڑھتی ہوں. میں تمہیں یہ بتانے آئی ہوں کہ اگر تم چھٹ کر کے پاکستان چلے جاؤ تو پاکستانی قوم کو میرا پیغام دینا. اس فوجی کے حوالے سے وہ پیغام میں آپ کو پہنچا رہا ہوں جو اس عورت نے جو جوانی کے دور میں 47 میں سکھوں کے ہتھے چڑھ گئی اور پھر ان کے بچوں کی ماں بھی بنی اور آج تک وہ مسلمان ہے, اس نے جو پیغام دیا اس کو دل کے کانوں سے سننا اور اس کو گوشے ہوش سے سماعت کرنا. اس بوڑھی عورت نے اس فوجی کو کہا اگر تمہیں پاکستان جانا ہوا تو پاکستانی قوم کو میرا یہ پیغام دے دینا کہ پاکستان سے خیانت اور بے وفائی نہ کرنا. پاکستان وہ مقدس ملک ہے کہ جب میرے بچوں اور پوتروں کو بخار آ جاتا ہے تو میں پاکستان کا صرف نام لے کے دم کر دیتی ہوں, اللہ شفا عطا فرما دیتا ہے. وہ عظیم المرتبت ملک ہے پاک سر زمین شاد باد, کشور حسین شاد باد. یہ خوبصورت ملک, یہ کھیتوں اور کھلیانوں اور پہاڑوں دریاؤں مرغزاروں اور لالہ زاروں کا ملک, جس کا چپا چپا جو ہے وہ لال بدشاہ جیسا ہے اور جس کے پہاڑ جو ہیں وہ سونے اور چاندی کے ذخیرے اپنے دامن میں سموئے ہوئے ہیں. دعا کریں کہ اللہ اس وطن کے ایک گوشے کی حفاظت فرمائے, اس ملک کے چپے چپے کی حفاظت فرمائے, اور ہمیں غیرت مند باہمیت حکمران نصیب فرمائے جو اس ملک کی آبرو کی حفاظت کر سکیں. اور پاکستان نے صرف جو ہے وہ پاکستانی قوم کے لیے ایک مضبوط سائبہ اور حصار نہیں بننا ہے, بلکہ پاکستان تو عالم اسلام کی امیدوں کا آخری سہارا ہے. جب پاکستان ایٹمی طاقت بنا تھا اس وقت پوری دنیا میں چراغاں کیا گیا تھا اور اس کو جو ہے وہ اسلامی بمب قرار دیا گیا تھا, اور دنیا کے مظلوم اور مقہور لوگ
ہماری راہیں دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان سے لوگ آئیں گے اور ہماری مدد کریں گے، لیکن آج پاکستان جن بکھیڑوں اور جن مشکلوں میں الجھا ہوا ہے، انہوں نے کسی کو مصیبت سے کیا چھڑانا ہے، گھر سے نکلتے ہیں تو خود کچھ دھماکہ ان کے جسم کے پرخچے اڑا کے رکھ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ اپنے کرم سے اس ملک کی حفاظت فرمائے، پتہ نہیں کس بد نصیب کی اس ملک کو نظر لگ گئی، لیکن میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ جل شانہ قرآن میں فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کی اتنی دیر تک حالت نہیں بدلا کرتا جب تک قوم اپنی حالت کو خود بدلنے کی پوزیشن میں نہ آ جائے۔ کیا ہم اس نظام باطل سے ٹکرانے کے لیے عملی طور پہ تیار ہیں؟ اگر تیار ہیں تو نظام باطل ایک لمحے کے لیے بھی نہیں ٹھہر سکتا۔ میرے سامنے اگر 1000 آدمی بیٹھا ہے تو اس پیغام کو پوری قوت کے ساتھ 100 آدمی تک پہنچا دے تو 1,00,000 آدمی تک پیغام پہنچ جائے گا، اور اگر میرے سامنے بیٹھنے والے لوگ 1,00,000 ہیں اور یہ پیغام اگر وہ 100 آدمی کو پہنچا دے تو 1,00,000,000 آدمی تک یہ پیغام پہنچ جائے گا۔ ظاہر ہر شخص خطابت کا وہ تنتنا اور لفظوں کے اندر وہ بانکپن نہیں رکھتا ہوتا ہے، لیکن جذبے لفظوں کے محتاج نہیں ہوتے۔ اسحد و بلال اند اللہ اشحد، بلال کی اسحد ہی وہ حشر بپا کر دیتی ہے کہ جو لوگوں کے اسحد کے اندر نہیں ہے۔ آج ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارے خطبے بے روح ہو گئے ہیں، ہمارے لفظ بے نور ہو گئے ہیں۔ اقبال نے اس دکھڑے کو بیان کیا، واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مکالی نہ رہی، رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی صاحب اوصاف وہ حجازی نہ رہے۔ آج ہم نے اپنے اسلاف کی صلاحیتیں اور ان کے جذبے آج پھر اپنے اندر پیدا کرنے ہیں۔ بحثیت پاکستانی اور بحثیت مسلم اپنے وقار کو ہم نے بلند کرنا ہے، دنیا کے سامنے ہم نے ایک آبرو مند زندگی جینے کا غور سیکھنا ہے۔